Okay, so this second lecture will be on thesis statement और हम इसको properly start करते हैं. So I've discussed the two types of essays जो कि हम approach base पर हम like we can approach two ways. So एक तो मैंने बताया था कि या तो लिटरेरी प्रोवर्बियल आर्गुमेंटेटिव ऐसे होता है और एक होता है इशू बेस्ड जो कि एक प्रॉब्लम पर हो, एक इशू पर हो, एक क्राइसिस हो, उसको टैकल करना हो. सो इन दोनों का फॉर्मेट थोड़ा सा डिफरेंट होता है. दैट्स व्हाई इट इज आई मीन ब्रॉडली कैटेगराइज इन टू ग्रुप्स. लेकिन ये जो नॉर्मली आप सुनते हैं और ये कंफ्यूजन भी है, मिसकंसेप्शन भी है कि एसेज के इतने टाइप्स है. टाइप्स तो 10 से ज़्यादा होंगे, बट और कंसर्निंग के दो अप्रोचेस है. एक तो लिटरेरी जो अपने टॉपिक्स है वो हम डिस्कस करते हैं नॉर्मली, लाइक उसको टैकल करते हैं. एक कोई इशू होता है, लाइक एक प्रॉब्लम होती है जिस तरह क्लाइमेट चेंज, इस्लामोफोबिया, वाटर क्राइसिस, एनर्जी क्राइसिस, इकोनॉमिक क्राइसिस. तो ये जो इश्यूज है ना, इट हैज़ अ डिफरेंट अप्रोच. और जो आपका डिस्क्रिप्टिव या लिटरेरी या प्रोवर्बियल या आर्गुमेंटेटिव एसेज है उसका अप्रोच डिफरेंट है. ठीक है, तो वो एक ही कैटेगरी में आते हैं और इशू बेस्ड डिफरेंट कैटेगरी में. सो आप इसमें इस पर कंफ्यूज ना हो कि लिटरेरी कौन से है, प्रोवर्बियल या लिटरेरी, डिस्क्रिप्टिव, आर्गुमेंटेटिव. ये एसेज जो है ये बिल्कुल सिमिलर अप्रोच रखते हैं. यू हैव जस्ट टू फॉलो वन अप्रोच. और जो इशू बेस्ड है जिसमें कोई क्राइसिस हो, इशू हो, प्रॉब्लम हो, उसका अप्रोच डिफरेंट है. और हम दोनों नॉर्मली हम कवर करते हैं अपने सेशन में. ठीक है, सो इसलिए मैंने कल दो कैटेगरीज में इसको डिवाइड किया था. जस्ट फॉर द सेक ऑफ क्लैरिटी मैं इसको रिएटरेट करना चाहता हूँ. सो कल मैंने आपको अप्रोच बताया था इन द फर्स्ट क्लास कि किस तरह आपने CSS का डेटा कलेक्ट करना है और इसको किस तरह आपने प्रॉपरली यूटिलाइज करना है. अब आल्सो एड्रेस योर जनरल क्वेश्चन. सो इसमें हम अब थीसिस की तरफ जाते हैं, बट फॉर नाउ जस्ट एज एन ओवरव्यू, ऐसे का ये स्ट्रक्चर होता है कि इसमें फर्स्ट पैराग्राफ इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ होता है. उसके बाद बॉडी आर्गुमेंट्स होते हैं, लाइक पैराग्राफ्स होते हैं. और बिल्कुल एंड पर जो लास्ट पैराग्राफ होता है हम ऐसे को कंक्लूड करते हैं. दैट इज द कंक्लूजन ऑफ द ऐसे. सो मेजर ये तीन पार्ट्स है, बट एज पर FPSC रिक्वायरमेंट वी हैव टू मेक इन अ comprehensive outline as well. सो जो आप आउटलाइन देते हैं दैट इज द स्ट्रक्चर ऑफ योर ऐसे. सो ये इस फॉर्मेट में होते हैं कि इंट्रोडक्शन ये आप देख ले, दिस इज एक्सपेंडेड फॉर्म. लेट मी जस्ट एक्टिवेट दिस. ठीक है, सो अगर आप देख ले दिस इज एक्सपेंडेड फॉर्म और ये आप देख ले यहाँ पर नैरो डाउन हो जाता है. सो इट मीन्स कि आप ब्रॉडर वे में शुरू करते हैं फ्रॉम अ मेन ब्रॉडर टॉपिक. लाइक इस तरह है कि एनर्जी क्राइसिस इन पाकिस्तान, दी एनर्जी क्राइसिस इम्पैक्ट्स एंड सॉल्यूशंस. सो इम्पैक्ट्स और सॉल्यूशन जो है दैट इज योर बेसिक, जो वहाँ पर रिक्वायरमेंट है कि आपने उस पर लिखनी है ऐसे. बट जो इसका ब्रॉडर टॉपिक है, लेट्स से वाटर क्राइसिस इम्पैक्ट्स एंड सॉल्यूशंस. सो वाटर क्राइसिस इज द ब्रॉडर टॉपिक. तो आप वाटर क्राइसिस से जनरली स्टार्ट करेंगे कि वाटर क्राइसिस जो है ये मुख्तलिफ कंट्रीज़ में है ग्लोबली. ये बहुत बड़ा इशू है और काफ़ी डेवलपिंग कंट्रीज इससे सफ़र कर रहे हैं. और इस तरह वाटर अवेलेबिलिटी जो है वो इतनी कम हो गई, रिड्यूस हो गई. उसके बाद आप आते हैं पाकिस्तान की तरफ कि पाकिस्तान भी, आई मीन एज पर वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट्स 2025 तक ये वाटर स्कार्स कंट्री कम्प्लीटली वो बेंचमार्क हासिल कर लेगा. ठीक है, इसके बाद आप आते हैं कि उसके इम्पैक्ट्स और सोल्यूशन, जो कि मेन क्वेश्चन था, जो कि मेन रिक्वायरमेंट थी एज पर योर एसे स्टेटमेंट. तो आप नैरो डाउन करते हैं, फिर वो स्पेसिफिक आप आते हैं और लास्ट में जो है आप अपना थीसिस देते हैं, क्योंकि आज हम डिस्कस करेंगे कि थीसिस हम किस तरह लिखते हैं. कुछ जो है ट्यूटर्स वो बिल्कुल थीसिस से स्टार्ट करते हैं, तो वो भी एक अप्रोच है. बट आई नॉर्मली प्रेफर दिस अप्रोच, क्योंकि ज़्यादातर जो इंग्लिश के ट्यूटर्स है, प्रोफेसर्स है, वो ये अप्रोच आई मीन इसको सपोर्ट करते हैं कि आप बिल्कुल लास्ट में, इंट्रोडक्शन के लास्ट में थीसिस लिखें. सो जस्ट इन दिस lecture we'll just cover the thesis part. So ये just एक कंप्लीट पिक्चर है, ये इंट्रोडक्शन का है.
پھر باڈی پیراگراف اس پر علیحدہ لیکچرز ہوں گے، پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی، اینڈ کنکلوژن. ٹھیک ہے، یہ بھی اس کا ایک فارمیٹ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انٹروڈکشن ہے، باڈی ہے یہ، اور کنکلوژن ہے. سو انٹروڈکشن جنرل سٹارٹ ہوتا ہے اور تھیسس پر اینڈ ہوتا ہے. باڈی پیراگراف جو ہے وہ ٹاپک سینٹینس سے سٹارٹ ہوتا ہے. پھر آپ سپورٹنگ، اگر آپ کے پاس ڈیٹا ہو وہ دیتے ہیں، لائک یو سپورٹ یور اسٹانس کہ میرا یہ خیال ہے اور میرے پاس یہ ڈیٹا ہے، اور آپ اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں کہ ہینس اٹ از پرووڈ، اور وہ لائن اپنی جو ٹاپک سینٹینس والی ہے وہ ریفریش کر کے اینڈ پر بھی لکھ لیتے ہیں. سو دس از باڈی پیراگراف. یہ اس کے ساتھ لائک ہم 17 یا 20 باڈی پیراگراف لکھتے ہیں اور اس کے بعد کنکلوڈ کرتے ہیں. سو کنکلوژن آپ اپنے تھیسس سے سٹارٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں انٹروڈکشن میں تھیسس آپ اینڈ میں لکھتے ہیں اور کنکلوژن میں یو اسٹارٹ ود یور تھیسس اسٹیٹمنٹ. تو یہ خیر آپ کو جب باقی لیکچرز کور ہوں گے اس کے ڈفرینٹ پارٹس تو آپ کو خود سمجھ آ جائے گی. دس از جسٹ این اوور ویو. اچھا، ناؤ کمنگ ٹو ٹوڈیز لیکچر جو کہ ہے، اچھا کین یو سی دس بار like I'm moving the cursor, so can you see it? اچھا ٹھیک ہے، ڈونٹ نو اس کو میں نے سائڈ میں کرنا تھا بٹ اچھا. سو وٹ از اے تھیسس اسٹیٹمنٹ؟ ایک تو یہ ہے کہ تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے کہ اینڈ ہاؤ ڈو وی رائٹ اٹ، اس کے پریریکوزٹس کیا ہے، کیا اس کی رولز ہے، لائک ایکسیپٹیبل رولز. سو فرسٹ آف آل تھیسس آپ کا اوپینین یا سٹانس ہوتا ہے کہ آپ کس چیز سے ایگری کر رہے ہیں. لائک ایک اسٹیٹمنٹ ہے، اس کے یس اور نو میں جواب ہے، پازیٹیو نیگیٹیوز میں ہے. ایک اسٹیٹمنٹ کے ساتھ آپ کھڑے ہیں یا اس کو ریفیوٹ کر رہے ہیں، تو جو سائڈ بھی آپ لے دیٹ از یور اسٹانس، یور اسٹینڈ، یور تھیسس. سو تھیسس اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ آپ کی پوزیشن ہوتی ہے کہ میں لیٹ سے میں ایک ایگزامپل سے واضح کروں کہ لیٹ سے وہ ایک ایگزامپل ہے نا، جینڈر ایکویلٹی از اے myth، کہ یہ ایک myth ہے. تو اگر آپ myth مطلب ایک افواہ ہے، ایک جھوٹی بات ہے کہ جینڈر ایکویلٹی ایک جھوٹی بات ہے، لیٹ سے اس طرح کہہ لیتے ہیں. سو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جینڈر ایکویلٹی ایک ریالٹی ہے، یعنی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جینڈر ایکویلٹی پاسبل ہے یا ایگزسٹ کر رہی ہے ان ٹوڈیز سوسائٹی. So it means that you are taking a stance against the statement. Statement میں یہ کہا جا رہا ہے that gender equality is a myth، ایک افواہ ہے، ایک جھوٹی بات ہے. لیکن آپ نے یہ سٹانس لیا کہ gender equality is a reality because we can observe the gender equality in every sector of the society. Hence, it is a reality rather than a myth. تو آپ نے یہ کہا، وہ جو اس نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا اس کو آپ نے ریفیوٹ کر دیا اور آپ نے دوسری سائڈ لے لی، لائک کہ اسٹیٹمنٹ میں جو بات ہے وہ غلط ہے، کیونکہ اس کے برعکس جو ریالٹی ہے، گراؤنڈ ریالٹیز دیز آر ڈفرینٹ. تو آپ کا جو سٹانس تھا کہ جینڈر ایکویلٹی از اے ریالٹی، دس از یور تھیسس. لیکن تھیسس کے مزید بھی اس کے کمپوننٹس ہیں تو وہ میں اب سمجھاتا ہوں. سو دس از یور اوپینین فرسٹ آف آل. سیکنڈ تھنگ از کہ یہ ایک روڈ میپ ہوتا ہے جو کہ ایگزامینر کو یا جو ریڈر ہے اس کو بتاتا ہے کہ آپ ایسے میں کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. واٹ ہیو آئی ڈسکسڈ ان دا ایسے. سو وہ آپ ایک دو لائنز میں جو لکھتے ہیں وہ آپ کا تھیسس ہے. لائک آپ نے ایک اسٹینڈ لے لیا، اسٹینڈ کے بارے میں یہ بھی کہا کہ ان وجوہات کی وجہ سے میری یہ پوزیشن ہے اور کیا کرنا چاہیے، ہونا چاہیے، لائک تو اس طرح آپ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. سو فار ناؤ ٹھیک ہے، یو گیو دا ریڈر اے روڈ میپ این آئیڈیا کہ اس میں کیا ہے. اس میں ہر اسپیکٹ جو ہے وہ کور ہونے چاہیے. لائک کہ میں یہ لکھوں جس طرح میں نے ابھی اگزامپل دی کہ واٹر کرائسس پر واٹر کرائسس اٹس امپیکٹس اینڈ سلوشن، یا واٹر کرائسس ان پاکستان اٹس امپیکٹس اینڈ سلوشن. ٹھیک ہے، تو اس میں تین پارٹس آ گئی. ایک تو واٹر کرائسس ان پاکستان، اٹس امپیکٹس، دوسرا امپیکٹس سائڈ آ گیا، اور تیسرا جو ہے سلوشن. تو آپ کے تھیسس میں بھی یہ تینوں چیزیں اس کا ذکر ہونا چاہیے.
दिस इज कॉल्ड कि आपने सारे एस्पेक्ट्स कवर कर लिए, ठीक है। सो और ये नॉर्मली ब्रीफ होता है, लाइक 1, 2 और 3 सेंटेंसेस इसमें आप लिख लेते हैं, लाइक 30 अल्फाज तक, 25 अल्फाज तक, क्योंकि वो 1-2 जुमले होते हैं। सो नॉर्मली यू जस्ट गिव योर स्टांस, योर थीसिस विद इन 1 or 2 सेंटेंसेस। सो 25 से 30 अल्फाज काफ़ी है इसके लिए, ये ब्रीफ होता है ना कि एक पूरा पैराग्राफ आप लिखें। अच्छा ठीक है, लेंथी हो जाएगा लाइक हाउ के, नहीं मैं खैर आपको एग्जांपल बताता हूँ अभी। सो थीसिस में आप एक क्लेम करते हैं, एक साइड लेते हैं, एक पोजीशन लेते हैं, एक तो ये बात हो गई। थीसिस जो है वो स्पेसिफिक होनी चाहिए। स्पेसिफिक मतलब कि एम्बिगुअस ना हो, बिल्कुल क्लियर हो। लाइक कि जेंडर इक्वलिटी इज अ मिथ के बारे में आप ये कहे कि समटाइम्स जेंडर इक्वलिटी इज अ मिथ एंड समटाइम वी फील लाइक इट इज़ अ रियलिटी। तो आपने क्या स्टैंड लिया? सो एक तो क्लियर होनी चाहिए कि आपका स्टांस क्या है। और इसके अलावा इसमें आपने जिस तरह, ये मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ। ये एक हमारे पास थीसिस है, जेंडर इक्वलिटी इज अ मिथ के बारे में है। सो इसमें मैंने जस्ट ये नहीं कहा कि इंडीड जेंडर इक्वलिटी इज अ मिथ, यानी मैंने वही पोजीशन ली जो उन्होंने ली है, लाइक स्टेटमेंट में दी गई है। आई वेंट विद द स्टेटमेंट कि जेंडर इक्वलिटी इज अ मिथ, ये मेरी पोजीशन हो गई। बट इसके साथ आपने की टर्म्स की क्यों आप ये कह रहे हैं, उसकी थोड़ा सा आप वो इंसिनुएशन, एक लाइक उसको थोड़ा सा वो इशारा तो दे दे कि क्यों आप ये कह रहे हैं। तो आप जो मेजर आपके आर्गूमेंट्स है ना, उसके की टर्म्स आप लिख ले। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, इंडीड जेंडर इक्वलिटी इज अ मिथ। अच्छा, म्यूट योर सेल्फ ब्रदर फरहान। Gender equality is a myth due to the prevailing discrimination, suppression, marginalization, and low representation of women in national life. ठीक है, ये मैंने एक वो जो मैंने स्टांस लिया कि हाँ जेंडर इक्वलिटी एक मिथ है, उसकी ग्राउंड भी मैंने बता दी। और मेजर ग्राउंड सारे आपने नहीं लिखने, आपके पास शायद यहाँ पर 12 आर्गूमेंट हो, 15 आर्गूमेंट हो कि क्यों मैं ये समझता हूँ दैट इट इज़ अ मिथ, कि ये जस्ट एक जेंडर इक्वलिटी एग्जिस्ट ही नहीं करती, इट इज़ जस्ट अ फूलिश टॉक। तो आपने ये बता दिया कि बिल्कुल जेंडर इक्वलिटी एक मिथ है, ड्यू टू किस वजह से? प्रिवेलिंग डिस्क्रिमिनेशन, suppression, marginalization, and low representation of women in national life या every sector of society, आप ये कह लें। सो यहाँ पर आपने बता दिया, एक तो आपने स्टैंड ले लिया, उसकी ग्राउंड्स बता दी, और इफ़ यू वांट कि आप एक वे फॉरवर्ड भी दें, सो आप यहाँ पर एक वे फॉरवर्ड दे सकते हैं। बट इन दीज टाइप ऑफ केसेस दिस इज ऑप्शनल, अगर आप ना भी दे दैट इज़ फाइन, क्योंकि ये है एक आर्गूमेंटेटिव से है। आर्गूमेंटेटिव मतलब कि आपने एक साइड लेनी है और उसको डिफेंड करना है। सो यहाँ आई वेंट विद द स्टेटमेंट, मैंने ग्राउंड्स बता दी कि इस वजह से आई फील लाइक दिस, और उसके बाद दिस इज द लास्ट सेंटेंस इज ऑप्शनल। सो अगर आप ये दिस इज आई मीन कॉम्प्लीमेंट्री और मैंडेटरी एंड प्रॉब्लमेटिक इशू बेस्ड एसेज, अगर कोई इशू क्राइसिस हो, प्रॉब्लम हो, तो वहाँ पर आपने लाजमी ये सेंटेंस लिखना है, लाइक के वे फॉरवर्ड के तौर पर कि पाकिस्तान हैज़ टू टेक सम प्रैक्टिकल मेजर्स टू ओवरकम दिस प्रॉब्लम। ठीक है, तो इस तरह आपने कोई सेंटेंस बनानी है कि हाँ मैंने वे फॉरवर्ड भी दिया है। सो यहाँ इससे ये लग रहा है इस जिस 30 स्टेटमेंट से कि मेरा इससे में स्टांस ये है कि जेंडर इक्वलिटी एक मिथ है, और उसके ग्राउंड्स भी बता दिए, सारे नहीं बट कुछ जो मेजर थे, की टर्म्स मैंने बता दिए। और उसके बाद थर्ड जो चीज़ मैंने शामिल की अपने ऐसे में, कि एक वे फॉरवर्ड भी दे दिया, हैज़ येट टू डू, यानी अभी बहुत कुछ करना है। सो यहाँ 1-2 सेंटेंसेस थे, एग्जामिनर को पता चल जाता है दैट व्हाट ही हैज़ और शी हैज़ डिस्कस्ड इन हिज और हर एसे। ठीक है, सो ये जस्ट मैं आपको दिखाना चाहता था कि आपने जस्ट ये नहीं लिखना कि फ्रेलिटी टाइम नेम इज़ वुमेन, वो आपने लिख दिया और दैट इज़ इट। नहीं, इसकी वजह भी आप बता देना, यहाँ 1-2 लाइंस कुछ वर्ड्स में यहाँ बता दे जिस तरह मैंने यहाँ पर बताया है। ठीक है, सो मूविंग टू बैक टू द स्लाइड। अच्छा, इसमें ये बात भी है कि ये ज़रूरी नहीं एक बंदा जो है वो एक स्टांस ले तो वही दुरुस्त होगा।
لائک دوسرے کا سٹانس درست نہیں ہوگا. آپ کی کوئی بھی پوزیشن آپ لیں تو اس کو آپ نے ڈیفینڈ کرنا ہے. اور کس طرح ڈیفینڈ کرنا ہے؟ آپ نے ریلیونٹ آرگومنٹ سے وہ ثابت بھی کرنا ہے. لائک یو ڈو ناٹ جسٹ ہیو ٹو ٹیک اے اسٹینڈ اور آپ اس کو ڈیفینڈ نہ کریں. سو آپ نے ایک سٹانس تو لینی ہے. سو شاید ایگزامینیشن ہال میں دو بندے ہوں، اس کی ڈفرینٹ سٹانس ہو. ایک کہے کہ جینڈر ایکوالٹی از اے ریالٹی اور دوسرا کہے جینڈر ایکوالٹی از اے میتھ. تو دونوں کی ٹھیک ہے، بٹ انہوں نے وہ ثابت بھی کرنا ہوتا ہے. دے ہیو ٹو پروف اٹ. ٹھیک ہے. سو آئی ہوپ یہاں تک سمجھ آ گئی. اگر کوئی کویشچن ہے، اٹ کین بی یوز، اٹ از کنسیڈرڈ. ٹھیک ہے. باقی ورڈنگ پر آپ بات نہ کریں. آئی مین آپ کا کوئی بھی سٹانس ہو سکتا ہے رابعہ. لائک ورڈنگ اٹ ڈزنٹ میٹر. نہیں، وی جو ہے وہ بالکل یوز نہیں کریں گے، اور اس کے بارے میں آپ کو اسٹرکٹ وہ انسٹرکٹ کروں گا کہ ڈو ناٹ یوز آئی وی اینڈ یو. دیز آر فرسٹ اینڈ سیکنڈ پرسن پروناؤنس. ڈو ناٹ یوز اس. ڈو ناٹ یوز دا ورڈز لائک مائی کنٹری. وہ آپ نے کبھی یوز نہیں کرنی. ٹھیک ہے. سو ایکیڈیمک میں بالکل آپ نے یوز نہیں کرنی. ایک تو یہاں پر اور ایک پریسی میں. اچھا، کمپلیکس سینٹینسز میں بالکل آپ بنا سکتے ہیں، لیکن وہاں پر اگر آپ کی گرپ نہ ہو کمپلیکس سینٹینس میں سو آپ کو پھر مشکل ہوگی. سو اگر آپ نے چونکہ اپنی وہ پوزیشن ہی واضح کرنی ہے. نہیں، 50-50 سٹانس جو ہے، آئی مین یہ تو آپ نیوٹرل ہو گئے نا. آپ نے پوزیشن کیا لی؟ اچھا، کیا یوز کرے؟ تو یو کین یوز دے فار وی، لائک دے. لیکن یہاں پر دے کی ضرورت نہیں پڑتی. اکثر آپ آبجیکٹیو فارم میں یہ لکھتے ہیں. سو یو ڈونٹ نیڈ ٹو رائٹ آئی وی آر یو. تو جب ضرورت پڑے گی یا کوئی انسٹنس آئے گا، لائک ہم پریسی جب کریں گے وہاں پر بھی یہ الاؤڈ نہیں ہے، تو وہاں پر آپ کو مزید کلیئرٹی مل جائے گی. اور تیسری اسٹیٹمنٹ جو ہے، دس از پارٹ آف دا انٹروڈکشن. اور یہ بالکل اینڈ پر آپ لگائیں گے، یا اگر آپ نے کسی اور سے پڑھا ہے تو اگر اس نے بتایا ہے کہ شروع میں لکھنی ہے، تو پھر آپ نے پوری وہ جو اس کا پیٹرن ہے نا انٹروڈکشن کا، وہ آپ نے فالو کرنا ہے. اس کا جو ہے اپنا پیٹرن ہے. لائک یو اسٹارٹ جنرلی، یو ڈسکس یور میجر آرگومنٹس ان جنرل ٹرمز، اور اس کے بعد یو اینڈ یور انٹروڈکشن ود یور تھیسس اسٹیٹمنٹ. According to CSP Vakar, complex sentence is not requirement of a SIP. I mean, اس کی سمجھ نہیں آئی. ہم دے اور دیئر بالکل وہ تھرڈ پرسن پروناؤنس ہے، وہ آپ یوز کر سکتے ہیں. میکسیمم ورڈز فور تیس اسٹیٹمنٹ وہ میں نے بتا دیا. نارملی 25 سے 30 الفاظ سے زیادہ آپ نہ جائیں. ایک سینٹینس بھی کافی ہے اگر آپ اپنا سٹانس کلیئر کریں اس کی گراؤنڈ سے. تیسری اسٹیٹمنٹ بالکل انٹروڈکشن میں آئے گی. اور آئی ہوپ آئی ہیو آنسرڈ یور کویشچنس. ٹھیک ہے. تو اب ہم تیسری اسٹیٹمنٹ 3-4 ڈسکس کرتے ہیں. اس کے بعد I'll conclude the lecture and will give you an assignment. So یہ جو ہے this is on Islamophobia, a threat to Muslim Ummah and its impacts. ٹھیک ہے. سو میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ اس میں جو ایسے اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے وہ اس میں کبھی کبھی پنکچویشنز آ جاتے ہیں. پنکچویشنز مین a full stop, comma, semicolon, colon, dashes, pair of dashes, pair of commas. ٹھیک ہے. hyphen, apostrophe. سو یہ پنکچویشن مارکس ہے. سو یہاں جو آیا ہے کالن، سو اس کی اپنی ایک میننگ ہے. اگر سیمی کالن آ جائے، ایک ڈاٹ اور کما جو ہوتا ہے، سو یہ کالن جو ہے، کالن کا مطلب یہ ہے، یہ ہم پنکچویشن میں ہی پڑھیں گے، بٹ اٹ مینس کہ اس کے بعد جو اسٹیٹمنٹ ہے دیٹ از دا آنسر، دیٹ از دا میجر پارٹ. لائک یہ میں ایگزامپل میں نارملی دیتا ہوں. لائک ایک بندہ کا ہے آئی ہیو جسٹ ون تھنگ آن مائی مائنڈ، ان مائی مائنڈ. پھر اس کے بعد کالن ہے ٹو اسٹڈی. ٹھیک ہے. کالن کے بعد ٹو اسٹڈی. تو وہ جو پورا اسٹیٹمنٹ تھا دیٹ آئی ون تھنگ ان مائی مائنڈ ٹو اسٹڈی.
تو کولن کے بعد جو ٹو اسٹڈی تھا دیٹ از دا میجر پارٹ دی آنسر دی ایکسپلینیشن. سو ایسے میں جو ہے آپ نے ویٹیج دینی ہے، یعنی زیادہ آپ نے آرگومنٹس دینے ہیں، وہ دینے ہیں کولن کے بعد جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ کیا ہے، اے تھریٹ ٹو مسلم امہ. اچھا پلیز ڈرائنگ نہ کریں. ٹھیک ہے، اے تھریٹ ٹو مسلم امہ. یہ کہاں چلا گیا؟ اینڈ دا نیکسٹ پارٹ از اٹس امپیکٹس. سو جو آپ نے زیادہ آرگومنٹس دینی ہے یا پیراگرافس لکھنے ہیں وہ آپ نے ایک تھریٹس پر لکھنی ہے کہ اسلام فوبیا کی وجہ سے مسلم امہ کو یا مسلم کو گلوبلی کیا تھریٹس ہیں اور اس کے امپیکٹس کیا ہیں. a threat to مسلم امہ کے کس طرح ایک تھریٹ ہے مسلم امہ کے لیے اینڈ اس کے کیا اثرات ہیں. سو اس پر آپ نے ایسے لکھنی ہے. ٹھیک ہے. سو جب یہ کولن آ جائے اس کے بعد جو اسٹیٹمنٹ ہے اس پر آپ نے فوکس کرنا ہے. اچھا اگر سیمی کولن آ جائے، سو سیمی کولن از یوز ٹو ریپلیس اے کنجنکشن. کوآرڈینیٹنگ کنجنکشن جو ہوتا ہے جو دو انڈیپینڈنٹ کلازز کو یا دو جملوں کو ملاتا ہے. لائک میں یہ کہوں کہ آئی لائک بال پوائنٹ بٹ ہی لائک اے پینسل. I like a ball point but he likes a pencil. So یہ جو I like a ball point, so یہ میں نے لکھ دیا، اس کی ایک complete sense بنتی ہے. So this is an independent clause, a complete sentence. اور جو ہے but, so but is a conjunction, coordinating conjunction جو دو ideas کو ملاتا ہے. But he likes a pencil, سو ہی لائکس اے پینسل بھی ایک علیحدہ جملہ ہے جو کہ کمپلیٹ سینس دیتا ہے، اس کی میننگ بنتی ہے. سو دس از آلسو انڈیپینڈنٹ کلاس، جو کہ آئی مین اگر آپ اس کو سپریٹ بھی لکھیں سو اس کی میننگ بنتی ہے. دیٹ از وائی اٹ از کالڈ انڈیپینڈنٹ کلاس. سو یہ جو دو جملوں کو بٹ ملاتا ہے، بٹ از اے کنجنکشن، اور کنجنکشن کو ریپلیس کرنے کے لیے وی یوز سیمی کولن. سو سیمی کولن جو ہے اگر ایسے اسٹیٹمنٹ میں سیمی کولن آ جائے دو کلازز کے بیچ تو آپ نے دونوں پر ایکولی آرگومنٹس دینی ہے. لائک آپ نے اس طرح اسکپ نہیں کرنا جس طرح یہاں پر ہم اسلام فوبیا جو ہے اس پر زیادہ ڈسکشن ہم نہیں کریں گے. رادر دین وی ول ڈسکس تھریٹس اینڈ امپیکٹس. اسلام فوبیا پر ایک دو پیراگراف لکھیں گے، باقی ہم تھریٹس اور امپیکٹس پر جائیں گے. بٹ وہاں جو ہے جب سیمی کولن آ جائے سو یو ہیو ٹو گیو ایکول ویٹیج. ٹھیک ہے، دونوں اسٹیٹمنٹ کو آپ نے ایکول ویٹیج دینی ہے، ایکول آپ نے آرگومنٹس بنانے ہیں اس پر. سو اس کی اگر کوئی ایگزامپل آ گئی ہمارے سامنے پھر ہم دیکھ لیں گے. سو اس کی ہم اب تھیسس پڑھتے ہیں کہ اس میں میجر جو چیز ہے وہ تھریٹس ہے اور امپیکٹس ہے، لیکن چونکہ اسلام فوبیا ایک پرابلم بھی ہے تو اس کے لازمی آپ نے ایک وے فارورڈ کے لیے بھی جملہ بنانا ہے. سو دیئر از نو ڈینائنگ دا فیکٹ دیٹ اسلام فوبیا ہیز ایمرجڈ از اے پورٹنٹ تھریٹ. ٹھیک ہے، آپ اگر کچھ الفاظ اس طرح ہے تو اسلام فوبیا از اے میجر تھریٹ آپ کہہ دیں ٹو مسلم امہ اکراس دا گلوب which has severe impacts on Muslims globally. So یہاں میں نے لکھ دیا ایک threat ہے to مسلم امہ اور severe implications ہے. It should be tackled with some pragmatic measures through collective efforts. تو یہاں پر میں نے وے فارورڈ کے لیے بھی جملہ دے دیا. سو اس میں نے تھریٹس بھی کور کیا، امپیکٹس بھی اور سلوشنز بھی. ٹھیک ہے، تھریٹ امپیکٹ جو ہے تھریٹ کس طرح ہے، اس کے امپیکٹس کیا ہوں گے اور اس کی سلوشن. سو یہاں سے پتہ چل جاتا ہے دیٹ آئی ہیو ڈسکس دا 3 sides in my essay. ٹھیک ہے، آپ کی تیسری اسٹیٹمنٹ سے پتہ چلنا چاہیے دیٹ یو ہیو آنسرڈ دی، جو آپ کا اسٹیٹمنٹ ہے اسی کا اس کو آپ نے آنسر کر دیا. اوکے، نیکسٹ ایگزامپل. دا فیوچر آف ڈیموکریسی ان پاکستان از برائٹ اور بلیک. کہ یہ برائٹ ہے یا بلیک ہے، یعنی یہ روشن ہے یا ویران تاریک ہے. سو یہاں اس کی آپ تھیسس جو ہے آپ ایک سائڈ کو ڈسکس کریں گے، لائک دوسرا سائڈ جو ہے اس پر آپ نے کاؤنٹر دینا ہے. کاؤنٹر اس طرح وہ ہم اپنے جو آؤٹ لائن ہے یا پراپر جو اس پر کلاس ہوگی انٹروڈکشن پر یا آؤٹ لائن پر
वहाँ पर मैं डिस्कस कर दूंगा, लेकिन काउंटर आर्गूमेंट ये होता है कि आपका जो थीसिस है उसके अपोजिट कौन सा स्टेटमेंट है। सो आपने एक पैराग्राफ में डिस्कस करना है कि हाँ, यानी ये यहाँ मैं ये कहूँ कि द फ्यूचर ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान इज ब्राइट ड्यू टू दीज फैक्टर्स। ठीक है, ये मेरा स्टांस था। तो वहाँ जब आप काउंटर आर्गूमेंट कंक्लूजन से एक दो आर्गूमेंट पहले देंगे, वहाँ पर आप कहेंगे सम ऑफ द पीपल थिंक सम ऑफ द पीपल थिंक दैट द फ्यूचर ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान इज ब्राइट, सॉरी ब्लीक, मतलब कि तारीख है, वीरान है। सो वो एक काउंटर हो गया कि आपने पूरा ऐसे तो डिस्कस कर लिया दैट फ्यूचर ब्राइट है, और यहाँ पर लास्ट में आप काउंटर देते कि वो ब्लीक है। सो उसके साथ ही आप कॉलन डाले और कहे अ फ्लॉड कंसेप्ट, अ मिसकंसेप्शन, ठीक है, मिस परसेप्शन लिखे। सो वहाँ आपने काउंटर भी दे दिया कि दूसरे लोगों का ख्याल अपोजिट है, तो उस पर भी आप एक पैराग्राफ बनाएंगे, और वहाँ पर पैराग्राफ में आप ये डिस्कस करेंगे कि हमने ऑलरेडी ये आर्गूमेंट डिस्कस किए जो कि इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि फ्यूचर ब्राइट है, लेकिन ये जो परसेप्शन है कि फ्यूचर ब्लीक है, तारीख है या डार्क है, इट इज़ अ फ्लॉड कंसेप्ट, और उसकी आप एक दो एग्जांपल दें। सो वहाँ पर काउंटर आर्गूमेंट तो आपने दे दिया, लेकिन उसको भी आपने काउंटर कर दिया। सो दिस इज कॉल्ड काउंटरिंग द काउंटर आर्गूमेंट। ठीक है, सो हम इसे पढ़ते हैं। अब हमारा ये स्टांस है कि फ्यूचर जो है डेमोक्रेसी के पाकिस्तान में ब्राइट है। सो द फ्यूचर ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान इज ब्राइट, ये मेरा स्टांस हो गया। ड्यू टू, यहाँ ये रीजन आ गया, ड्यू टू राइजिंग अवेयरनेस, स्ट्रेंथेंड इंस्टीट्यूशंस, अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म एंड सिविल सोसाइटी सपोर्ट। मैंने स्टांस ले लिया दैट इट इज़ ब्राइट, और उसके तीन चार जो मेजर वजूहात थी, जो मेजर मेरे आर्गूमेंट्स थे, उसकी कीवर्ड्स भी डाली। तो ये मैंने एविडेंस भी दे दिया, यानी स्पेसिफिक कर दिया इसको। ठीक है, और नहीं, काउंटर को थीसिस में हमने नहीं देना, ठीक है, जस्ट आउटलाइन में लास्ट पैराग्राफ, उसको ज़्यादा आपने वैल्यू नहीं देनी। Certain other factors also cement this proposition that future of, यानी ये जुमला अगर आप ना भी लिखे ना, सो इट इज़ फाइन, लेकिन यहाँ ये मैंने कोशिश की है कि ये चार फैक्टर्स तो मैंने बता दिए कौन से, राइजिंग अवेयरनेस, स्ट्रेंथन इंस्टीट्यूशंस, अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म एंड सिविल सोसाइटी सपोर्ट। लेकिन इसके अलावा अगर मैं ये भी डिस्कस करना चाहूँ कि मजीद भी फैक्टर्स है, सिर्फ ये फैक्टर्स नहीं है, क्योंकि मेरे पास स्पेस थी जिस मैंने एक जुमला लिखा, सो सेकंड मैंने ये डाल दिया दैट सर्टेन अदर फैक्टर्स आल्सो सीमेंट दिस प्रोपोजिशन। ये आइडिया जो है इसको मजीद तकवीत देती है दैट फ्यूचर ऑफ डेमोक्रेसी इज ब्राइट रादर देन ब्लीक, कि बिल्कुल ये ब्राइट है। ठीक है, तो अगर आपको यहाँ तक भी समझ आ गई दैट इज सफिशेंट, ये जो सिविल सोसाइटी सपोर्ट है, कि यहाँ पर आपने कीवर्ड्स भी डाल दिए, लेकिन यहाँ आपने मजीद एक जुमला शामिल किया कि दूसरे फैक्टर्स भी है जिसकी वजह से हमें लगता है कि फ्यूचर ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान ब्राइट है। अच्छा यार, आप काउंटर के पीछे अब लग गए, वो तो मैंने जस्ट एक बात की, उसको मैं मजीद एक्सप्लेन करूँगा आफ्टर। अच्छा, ये साइड लाइन क्वेश्चन जो है ना, ये काइंडली आप बाद में पूछें, क्योंकि हम डिस्ट्रैक्ट होते हैं। सो इस अगर आपको थीसिस में कोई इशू है वो आप काइंडली पूछ लेना। आप आई मीन इधर उधर चले जाते हैं, लाइक आपके क्वेश्चंस वो टॉपिक से रिलेवेंट नहीं होते, सो प्लीज़ अवॉइड इट। या लास्ट में या शुरू में मैंने आपको चांस दिया दैट यू कैन आस्क योर क्वेश्चंस, लास्ट में मैं दे दूंगा, बट इज आई मीन वी आर जस्ट फोकसिंग ऑन थीसिस, सो इसके बारे में अगर स्पेसिफिक क्वेश्चन हो वो पूछ लें। ओके, सो नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज, अच्छा थीसिस सही समझ नहीं आया, कहाँ पर कंफ्यूजन है, काइंडली प्लीज बी स्पेसिफिक। नहीं, हेडिंग कुछ लोग इस तरह करते हैं कि बिल्कुल आउटलाइन लिखने से पहले ही लिख लेते हैं थीसिस स्टेटमेंट, वो भी एक अप्रोच है, लेकिन इंट्रोडक्शन में वो मैंडेटरी है, आपने डालनी है। दूसरा ये अप्रोच है कि आउटलाइन में जब आप लिखते हैं फर्स्ट पॉइंट इंट्रोडक्शन, सेकंड पॉइंट ओवरव्यू या जो भी लिखे, सो जो फर्स्ट पॉइंट आप इंट्रोडक्शन लिख लेते हैं वहाँ पर कॉलन डालें और वहाँ पर भी तीसरा लिख सकते हैं।
اور کچھ لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ ایسے کی ہیڈنگ لکھ دی، ٹائٹل لکھ دیا، اس کے بعد لکھ دیا کہ تیسری اسٹیٹمنٹ کی ہیڈنگ دے دی اور وہاں پر ایک دو لائنز میں اس نے تیسز لکھ دیا. سو اٹ از آپشنل، اگر آپ لکھنا چاہیں ٹو فیسیلیٹیٹ دا ایگزامینرس وہ ٹھیک ہے، لیکن وہاں پر اگر آپ سے غلطی ہو گئی سو ایگزامنر آپ کو کوئی اسپیس نہیں دے گا. سو میں نارملی لکھتا تھا اپنے آؤٹ لائن میں انٹروڈکشن لکھتا تھا، اس کے بعد کالن ڈالتا تھا اور اپنا تیسز لکھ لیتا تھا. ٹھیک ہے، میں آپ کے ساتھ اپنا ایک ایسے شیئر کروں گا. سو اچھا، ون آف دا اسٹوڈنٹ واز آسکنگ کہ سمجھ نہیں آئی، پلیز لیٹ می نو کہاں پر سمجھ نہیں آئی. ڈیموکریسی از اونلی فیوچر آف پاکستان. وٹ؟ اچھا، اب اس کی میں تیسز بناؤں، اس طرح تو نہ کریں. دی کلاس روم ڈیسائڈز دا فیوچر آف دا نیشن، یہ ایک ایسے آیا تھا 2019 میں. سو دی کلاس روم صرف کنفائن نہیں ہے کہ آپ جسٹ کلاسز کی بات کر رہے ہیں، یو آر ٹاکنگ اباؤٹ یور ایجوکیشنل سسٹم. سو دا ایجوکیشن آف دی کلاس روم شیپ the future of a nation where teaching and learning activities are carried out, nurture talent across the nation, and tries to excel the nation through education. اچھا، اس میں نے کچھ وے فارورڈ کے لیے علیحدہ جملہ شامل کیا یا اس کو ایکسپینڈ کیا. بائی اکاموڈیٹنگ ویمن، لائک کہ میرے پاس آرگومنٹس تھوڑے سے زیادہ ہو جائیں، سو میں نے وہ بھی چیزیں شامل کر دی. By accommodating women, mainstreaming religious education in formal educational framework can fetch much better results for Pakistan. یہاں پر ویسے اینڈ آتا ہے، اینڈ ریلیجیس ایجوکیشن، by accommodating women and mainstreaming religious education in the formal educational framework can fetch much better results for Pakistan. سو یہاں پر میں نے یہ ڈسکس کیا کہ وائی کلاس روم ڈیسائڈ دا فیوچر آف اے نیشن. اس کا میں نے آنسر دیا کہ دی کلاس رومز یا یہاں پر مراد ہے ایجوکیشن شیپ دی فیوچر آف اے نیشن ویئر ٹیچنگ اینڈ لرننگ ایکٹیویٹیز آر کیریڈ آؤٹ، نرچر ٹیلنٹ اکراس دا نیشن اینڈ ٹرائز ٹو ایکسل دا نیشن تھرو ایجوکیشن. سو یہاں تک ہماری کمپلیٹ ہے، لیکن اس کے ساتھ اگر آپ مزید کچھ پوائنٹ لکھنا چاہیں سو یو کین رائٹ ہیئر. ٹھیک ہے. Now moving on, this is a topic, can global warming unite the world? Can global warming unite humanity? So یہاں پر آپ نے ایک سٹانس لینا ہے کہ یا تو کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی. سو میں نے یہ لکھ دیا کہ it can unite. تیسری کیا ہے؟ there are several evidences of collaboration, agreements and seminars. یہاں seminars ہے ایسے ساتھ میں. and this regard among different countries. ٹھیک ہے، یہ جیسے یہاں پر میں تھوڑی سی وہ کریکشن کر لوں، اس بعد میں آپ کنفیوز ہوں گے. ٹھیک ہے، اس میں نے یہ لکھا کہ there are several collaborations, agreements and seminar in this regard among different countries. Almost all the countries consider climate change is a potent threat to human survival. This common threat has the potential to unite humanity against itself. میں نے یہ سٹانس لیا کہ یہ یونائٹ کر سکتی ہے، لیکن میں نے شروع میں ہی وہ جو ہم کی ٹرمز لکھتے ہیں نا کہ ہمارے میجر آرگومنٹس کے کی ٹرمز شامل ہونے چاہیے، سو وہ یہ تھا there are several evidences. وہ جو کی ٹرمز یا ایویڈینسز ہے ہمارے میجر آرگومنٹس سے وہ یہ ہے کہ کافی کولیبریشن ہوئی ہے کنٹریز کے بیچ، ایگریمنٹس ہوئے ہیں، سیمینارز ہو رہے ہیں، اینڈ دس ریگارڈ امانگ ڈفرینٹ کنٹریز. آلریڈی میں نے ایویڈنس دے دیا. آلموسٹ آل دی کنٹریز کنسیڈر کلائمیٹ چینج از اے پورٹنٹ کامن تھریٹ. آپ نے کی یہاں پر کامن تھریٹ ٹو ہیومن سروائیول، کہ یہ انسانیت کی بقا یا اس فیوچر کے لیے خطرہ ہے. ایک کامن تھریٹ ہے، سب کا مشترکہ تھریٹ ہے. This common threat has the potential to unite humanity against itself.
اور یہ تھریڈ جو ہے یہ اس میں اتنی پوٹینشیل ہے دیٹ اٹ کین یونائٹ ہیومینٹی. ٹھیک ہے. سو یہ میرا ایک سٹانس تھا, ایک تھیسس تھی. آئی ہوپ یہاں تک سمجھ آ گئی. خیر لاسٹ میں آپ کی کویشچنز بھی لوں گا. دس از یور جو آپ کا ایکسرسائز ہے یا اسائنمنٹ کہلائے, یہ آپ کر سکتے ہیں. یو کین سینڈ اٹ بیک ٹو می. سو فار ناؤ آئی ایم جسٹ ٹھیک ہے, لیٹ می جسٹ اینڈ دا ریکارڈنگ. آپ کے کویشچن میں ابھی آپ کو چانس دیتا ہوں. اف یو